آپ کا نام، ضلع پلوامہ؟ ہاں سر، ضلع پلوامہ، میرا نام ہے گلزار احمد میر، سر میں ضلع پلوامہ کا ہوں۔ ادھر سب سے زیادہ حالات خراب ہے، ادھر مار دھاڑ بہت ہے، بہت زیادہ مار دھاڑ ہے، ادھر بالکل گھروں میں کوئی نہیں نکلتا۔ آپ کی اپنے والدین سے کی سب سے بھی کوئی رابطہ نہیں ہو سکتا؟ کوئی رابطہ نہیں، کوئی پتہ نہیں ہے کوئی کیسی حالت ہے کیا ہے؟ کوئی سر بالکل پتہ نہیں، ادھر بالکل، ادھر سب سے زیادہ کمیونیکیشن بند ہے، بالکل پتہ نہیں۔ ادھر پولیس اسٹیشن پہ ایک ایک نمبر ہے پرسن، مگر وہ فون لگ رہا ہے، مگر وہ بتانا پتہ نہیں ہو سکتا ہے، فون کاٹ دیتے ہیں۔ ہاں فون کاٹ دیتے ہیں۔ ان شاء اللہ ہم جا رہے ہیں اقوام متحدہ کے اجلاس میں، عمران خان صاحب جا رہے ہیں، ان شاء اللہ ہم آپ کا، کشمیریوں کا مقدمہ لڑیں گے، اور ان کی سرکار سے دعا کی ہے کہ ان کی رحمت شامل حال ہو جائے، اللہ تعالیٰ آپ کو تکلیف دور فرمائے، آپ کو آپ کا حق ملے، آپ کو حق کے خود ارادیت ملے، اور آپ کو آزادی ملے، اور جب ان شاء اللہ آپ کو محفوظ فرمائے، ان شاء اللہ کشمیر آزاد ہو کے رہے گا، ان شاء اللہ، ان شاء اللہ پاکستان آپ کے ساتھ ہے، پاکستان انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہے، پاکستان کا بچہ بچہ آپ کے ساتھ ہے، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ بھائی شہید ہوا ہے کب، کس سن میں؟ 1993 میں۔ میرا ماما تو بھی شہید ہوا، میرا ماں کا بھائی ہے، مامو وہ بھی شہید ہوا، وہ بھی شہید ہو گیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔